ماتحت ساری امام کے ماتحت ہوں گی. اب میں نے یہی عرض کیا میرے دوستو میرے بزرگوں کو قرآن بھی عیب, کائنات کا نظام بھی عیب, کائنات کا نظام بھی عیب. ارے رسول تو وجود قرآن ہے. ہاں پر کیا لڑائی اب ختم ہونا چاہیے, ختم ہونے چاہیے یہ مذہبی کرائسس. پھر رسول جو تھے نا وہ حسنین کو کاندھ پر اٹھاتے تھے, بھائی آخر کار نواز کیا ہوا کیا ہوا, علی کو اٹھایا تھا کاندھے پر کیا ہوا, شہزاد بھائی تھا, ہر بندہ اپنے نوازوں کو کاندھ پر اٹھاتا ہے, ہر بندہ اپنے شہزاد بھائی کو اٹھاتا ہے, اگر رسول اٹھا تو کیا ہوا, اٹھاؤ بھائی اٹھاؤ اٹھاؤ. لیکن ایک بات میری بھی مانو کہ پہلے قرآن کو رکھو کاندھے پر اور پھر اسی قرآن پر بٹھاؤ نوازی کو. صحیح زبان نہیں ہے, نعرہ حیدری اٹھاؤ نوازوں کو اٹھاؤ نوازوں کو. لیکن ایک بات میری بھی مانو کہ پہلے کاندھے پر رکھو قرآن کو, اس کاندھے پر قرآن کو رکھ کر پھر قرآن پر بٹھاؤ نوازے کو. ارے مسلمان تو بعد میں مظاہرہ کریں گے, قرآن کی توہین ہو گئی. پکڑو پکڑو پکڑو. تو رسول کا وجود ہے قرآن, رسول کا وجود ہے قرآن. اور ایک طرف لکھا ہوا تھا نصر من اللہ و فتح قریب, دوسری طرف لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور اس پر تھے علی اور علی کے بیٹوں کے پاؤں. نعرہ حیدری. مل کے نعرہ حیدری. اب پتا چلا کہ رسول نے کیوں اٹھایا, رسول نے اس لیے اٹھایا تھا کہ دیکھو جس طرح میں پاک ہوں, جس طرح میں معصوم ہوں, اس طرح میرے بچے بھی معصوم ہیں, اس طرح میرے بچے بھی معصوم ہیں, بچے بھی معصوم ہیں, میرے بچے بھی معصوم, جس طرح میں معصوم. اب یہ تو خام خواہ کے جھگڑے ہیں. میں تمام حضرات کو دعوت فکر دیتا ہوں. میں کیا یہ جو آیت ہے انما یرید اللہ آیت تطہی, اس کی معنی کیا ہے کہ میں نے تمہیں ہم تمہارا اللہ نے ارادہ کیا کہ اللہ تمہیں ہر نجاست سے دور رکھے. یہ کون سی نجاست تھی, طبی کوئی جسم میں عیب تھا نا اس بلا میں نا, یہ کون سی نجاست ہے. اللہ کا ارادہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ کا ارادہ تھا ہے اور رہے گا کہ اہل البیت, اہل بیت رسول نہیں, اے اہل البیت, اللہ تمہیں ہر نجاست سے دور رکھے اور اتنا ویطہرکم تطہیرا, اور اتنا پاک رکھے جتنا پاک رکھنے کا حق ہے. جتنے میرے مسلمان بھائی ایک کتاب میں سیاست سے لے کر جتنی کتابیں ہیں, مجھے کسی پھٹ پھٹی ہوئی کتاب میں دکھائے کہ اس آیت میں رسول کی بیویاں شامل ہیں تو میں دم چھوڑ دوں. کل میں آ رہا ہوں. کوئی پھٹی ہوئی کتاب مجھے دکھائے. اب قبلہ میں پڑھ رہا ہوں باب مناقب اہل بیت سے, یہ مشکات شریف ہے باب مناقب اہل بیت سے. اور راوی کون ہے, ہماری مومنوں کی اماں, ام المومن, ہماری اماں
ہماری اماں، توجہ چاہ رہا ہوں جہاں میری گفتگو جا رہی ہے، مومنین کی اماں فرماتی ہے، مومنین کی اماں، ہاں مشکات شریف باب مناقب اہل بیت راوی ہے ام المومنین، وہ فرماتی ہے، وہ فرماتی ہے خرج النبی غداتن، ایک صبح کو نبی نکلے، ایک صبح کو نبی نکلے، تو کیسے نکلے؟ وَعَلَيْهِ مِرْتُمْ مُرَحَلٌ مِنْ شَعَرٍ أَسْوَدٍ، اسی حالت میں نکلے کہ اس کے اوپر کالی کملی تھی، کالی چادر تھی، اس کے اوپر کالی چادر تھی، نہیں میں نے کہا آپ کی روح ہے پتہ نہیں، اوپر چڑھ کر پھر نیچے کیوں جاتی؟ خرج النبی غداتن، ایک مرتبہ رسول نبی باس امیل مومن فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ نبی باہر نکلے، صبح کو باہر نکلے، کیسے نکلے؟ وَعَلَيْهِ مِرْتُمْ مُرَحَلٌ مِنْ شَعْرِ الْأَسْوَدَ، اس کے اوپر کالی چادر تھی، کالی چادر، کالی چادر، شعر بالوں سے بنی ہوئی، بکری کے بال اس سے بنی ہوئی، تو بھائی اس زمانے میں صرف کالی بکریاں تھی کیا؟ سفید بکری نہیں تھی کیا؟ یہ سفید بکری کے بالوں سے چادر سفید کیوں نہیں بنوائی، کالی کیوں بنوائی؟ اگر کالی بکریاں تھی تو رنگ کرواتے، آج کئی ہری پگڑیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں، ناسی پگڑیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں، تو رسول بھی رنگ دلاتے بالوں کو، بکری کے بالوں کو، یہ کالی چادر کیوں بنی؟ کالی چادر کیوں بنی؟ کسی نے نہیں کہا کہ یہ بدعت ہے، آج اگر ہمارے وزیر داخلہ معین حیدر نے ان کے چندے بند کیے ہیں، روزانہ رہے، اس کا یہودی لابی سے تعلق ہے، حالانکہ چندہ لینا رسول کی سنت ہے، ہاں اتنے گری چندہ لینا رسول کی سنت ہے، پتا چلا رسول بھی چندہ لیتے تھے نا، کسے لیتے تھے؟ اللہ سے لیتا تھا رسول چندہ، ارے افسوس کی بات ہے تم نے خود جواب دے دیا، رسول غیر اللہ سے چندہ دے تو یہ رسول کی سنت ہے، اور ہم علی سے مدد لیں تو بدعت ہے، نعرہ حیدری، رسول کالی چادر پہنے تو وہاں اعتراض نہیں، ہم کالی قمیص پہنے تو بدعت ہے، پالی فتوا رسول پر دو اور پھر ام المومنین سے پوچھو، ابھی پوری روایت سنیں، پوری روایت، خرج النبی غداتن وعلیہ مرتم مرحل من شعر نسود، بی بی فرماتی ہے کہ میرے رسول صبح سویرے نکلے اور اس کے اوپر کالی چادر تھی، فجاء الحسن بن علی، میں نے دیکھا اتنے میں علی کا بیٹا حسن آیا، فادخلہ، اس کو اندر داخل کر دیا، بی بی فرماتی ہے میں نے دیکھا اس کو اندر داخل کر دیا، ثم جاء الحسین فادخل معه، تو میں نے دیکھا کہ حسین کو بھی اندر کر دیا، ثم جاءت فاطمہ فادخلها، پھر فاطمہ آئی اس کو بھی چادر کے اندر داخل کر دیا، ثم جاء علی فادخله، پھر علی آیا اس کو بھی اندر داخل کر دیا، ثم قال، پھر رسول نے کہا، پھر رسول نے کہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، پھر رسول نے آیت تطہیر پڑھی۔